أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جہاں غیر اللہ کے نام پر جانور ذبح کیے جائیں وہاں اللہ کے نام پر بھی ذبح کرنا جائز نہیں. 46 نمبر صفحہ میں ہاں اللہ نے فرمایا کہ لا تقم فیہ ابدا لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. آپ کبھی بھی اس مسجد میں عبادت کے لیے نہ کھڑے ہوں, مسجد زیرات, البتہ وہ مسجد جس کی بنیاد شروع دن سے ہی تقوی پر رکھی گئی وہ زیادہ موضوع ہے کہ آپ اس میں عبادت کے لیے کھڑے ہوں. اس میں ایسے لوگ ہیں جو پاک صاف رہنے کو پسند کرتے ہیں اور اللہ کو بھی صفائی اور پاکیزگی اختیار کرنے والے لوگ ہی پسند ہیں. ثابت ابن زحاق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے بوانہ مقام پر اونٹ ذبح کرنے کی نظر مانی, چنانچہ اس نے اس کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا کیا وہاں جاہلیت کے بتوں میں سے کوئی ایسا بت تھا جس کی عبادت کی جاتی رہی ہو؟ صحابہ نے کہا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید پوچھا کیا وہاں کوئی مشرکین کا میلہ لگتا تھا؟ صحابہ نے کہا نہیں. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم اپنی نظر پوری کر لو, یاد رکھو جو نظر اللہ کی نافرمانی کی ہو اسے پورا کرنا درست نہیں, اور اسی طرح جس نظر کو پورا کرنا انسان کی وسعت میں نہ ہو اسے بھی پورا کرنا ضروری نہیں. سنن ابو داؤد اور اس کی سند بخاری اور مسلم کی شرط کے مطابق ہے. هل عرفتم الجواب؟ اب جواب سمجھ گئے نا آخری پوائنٹ کا. ہاں, مت دلیل فی الآیہ, یہ دلیل کی آیت میں مت دلیل لا لا یکفی حار المعدہ لماذا استشهد بهذه الآیہ, اس آیت سے کیوں استشهاد کیا؟ من يعرف الجواب يرفع يده, جو جواب جانتا ہو ہاتھ اٹھائے. نعم تفضل. ايوه جوابك 50% صح, 50% ان کا جواب صحیح ہے. اكمله, پورا کیجیے. اعطي هذا هديه, تعال تعال ها اكمله. ادري انا سمعتك جوابك صحيح بس اكمل جواب صحيح كمبليت كيجي. امسك تعال تعال ها, لا انا اريدك هنا. ايش هذه؟ اربطها مع هذا. دونوں کو جوڑ دیجیے. لماذا منعت الصلاة في هذا المكان؟ یہاں, لأن هذا المكان الذي فيه الصلاة أصبحت الصلاة باطلة, فأصبح المكان لأن يكون تفريقا للمسلمين ليس لعبادة رب العالمين, فحرم الصلاة في هذا المكان, أصبح هذا المكان الصلاة فيه باطلة. لماذا؟ مع أنه مسجد وبني على أنه مسجد, لكن مسجد ضرار. ترجم سريح. یہ جو بتایا کہ نماز کو ذبیحے سے کیوں جوڑ دیا, نماز وہ مسجد جو بنائی گئی تھی مسجد ضرار, اس کا مقصد اللہ کی عبادت کرنا یا تقرب نہیں تھا بلکہ مسلمانوں کے بیچ میں تفریق ڈالنا تھا, تو اس جگہ بھی نماز پڑھنے سے اللہ نے منع کر دیا. ایسی جگہ بھی نماز نہیں پڑھی جائے گی جہاں پڑھنے سے مسلمانوں میں تفرقہ بازی پیدا ہو. فالذي يصلي فيه ما نقول على نيته, يقول لا تقم فيه ابدا. تو جو اس طرح کی جگہوں پہ نماز پڑھے فتنے فساد کے لیے تو یہ نہیں کہیں گے کہ نیت پر ہے, کہا جائے گا کہ کبھی وہاں مت پڑھو. فحرمت الصلاه في المكان, تو اس جگہ نماز پڑھنا حرام ہوگا.
هذا يدل على أن الإمام فقهه راقي. یہ دلیل ہے کہ امام شیخ عبد الوہاب رحمۃ اللہ کی فقہ بڑی قوی تھی، پختہ تھی. والذبح قرن بالصلاة، اور ذبح کو نماز سے جوڑا انہوں نے. فهذا استدلال من القرآن استنباط ان الذبح كالصلاة، فصل لربك وانحر ان صلاتي ونسكي، فحرمت الصلاة في المكان وحرم الذبح في المكان الذي يذبح فيه لغير الله، وشرح ذلك الحديث في اريد ان اذبح ابل ببوانه. جانور ذبح کرنا حرام ہے جس جگہ پہ غیر اللہ کی عبادت کی جاتی ہو، اللہ کے نام پر بھی وہاں جانور ذبح کرنا حرام ہے، اس لیے کہ وہ تقرب اللہ کے لیے نہیں ہے بلکہ تفریق کے لیے ہے اور مسلمانوں کو اللہ سے دور کرنے کے لیے ہے. اسی طرح نماز بھی پڑھنی ایسی جگہوں پہ حرام ہے جو نماز بندوں کو اللہ سے دور کر کے انہیں فتنہ فساد میں ڈال دے. یا رسول اللہ انی نذرت ان اذبح ابلا ببوانہ، السؤال فیہ اشکال. ایک صحابی نے سوال کیا کہ اللہ کے نبی، میں نے تو نظر مانی تھی کہ بوانا میں ایک اونٹ ذبح کروں گا، لماذا بوانا، بوانا کا کیوں چوائز کیا؟ فسأل الرسول عن موانع الفعل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سوال کیا کہ کیوں جو کام کرنے کی ممانعت کیا ہے، وہ موانع کیا ہے اس کے. هل فيها وثن يعبد، سوال یہ کیا کہ کیا وہاں کوئی بت تھا پہلے جس کی پوجا کی جاتی تھی. هذا باعتبار المكان، تو یہ اس جگہ سے متعلق سوال تھا. قال لا، کہا گیا کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. قال هل فيها عيد من اعياد الجاهليه باعتبار الزمان، تو پھر جگہ اور وقت کے لحاظ سے پوچھا، پہلے جگہ کے بارے میں سوال کیا، پھر دوسرا سوال وقت کے بارے میں کہ کیا وہاں جاہلیت کے زمانے میں کوئی میلہ لگتا تھا. ما معنى العید، عید کس کو کہتے ہیں؟ من العود، فلا عید عندنا الا عید الفطر وعید الاضحى. عید جو ہے آدمی خوشی میں جو اپنے مجلس سے منعقد کرتا ہے. ہمارے ہاں اسلام میں عید الاضحیٰ، عید الفطر اور عید الاضحیٰ ہے، اور جمعہ کے دن ہفتے کی عید ہے. عید الاضحیٰ قریب، عید الاضحیٰ بلغنا اللہ وإياكم الطاعات، قریب ہے، اللہ ہمیں اور آپ کو اطاعت کی توفیق بخشے. ویسر اللہ للحجیج حجہم، اور اللہ تعالی حاجیوں کے حج کو آسان بنائے. ویسر اللہ لهم امرهم، اور اللہ ان کے معاملات کو آسان کرے. وبلغ اللہ مریدین الحج لذلك ويسره الله عليهم، اور جن لوگوں نے حج کا ارادہ کیا ہے اللہ ان کے ارادے کو پورا کرے اور حج تک پہنچائے اور ان کا حج آسان کرے. نسأل الله أن يؤمنهم في هذه المشاعر وأن يردهم إلى أهلهم سالمين غانمين وأن يدحر أعداءه. الله سے دعا ہے کہ ان کو مشاعر مقدسہ میں امن و امان سے رکھے اور سلامتی کے ساتھ انہیں اپنے گھر والوں میں واپس لائے. فلما لم يكن اعتبار للزمان والمكان لا مانع من ذلك قال أوفي بنذرك، تو جب آپ نے جگہ اور وقت کی تاکید کر لی کہ نہ تو اس جگہ پہ کوئی برائی تھی نہ اس وقت میں کوئی برائی یا شرکیہ کام ہوتا ہے، تو پھر اجازت دی کہ تم اپنی نظر پوری کر لو. هذا التفصيل في الذبح قد لا تجدونه في كتاب، ذبح کے بارے میں یہ تفصیل شاید تم کتابوں میں نہ پاؤ. لكني جمعتها لكم مما استفدته من مشائخي وعلمانا ومما قرأته، تو میں نے آپ کے لیے اکٹھا اس لیے کیا کہ میں نے اپنے علماء سے، مشائخ سے جو سیکھا ہے اور میرا حاصل مطالعہ اور جو نچوڑ ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. متفرق في الكتب جمعتها لكم حتى تستفيدوا منها، مختلف کتابوں میں الگ الگ چیزوں کو جمع کیا میں نے اور آپ کو، آپ کی خدمت میں پیش کیا. جزاك الله خير، كنت سببا في هذا التفصيل. اقول جزاك الله خير، كنت سببا في التفصيل. اللہ جزائے خیر دے، آپ اس تفصیل کو بیان کرنے کا سبب بنے. لنستفيد جميعا، تاکہ ہم سب لوگ فائدہ اٹھائیں. وهنا نتوقف، اخذنا ابواب كثيره اليوم ما شاء الله والحمد لله.